بیان ہو تو کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو بیان ہو تو ایسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو روح الاسلام جیسا ہو بیان ہو تو کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو بیان ہو تو ایسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو امت کا ہے خطیب مولانا روح الاسلام امت کا سلام خاطر ہو تو کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو خاطر ہو تو ایسا ہو ایسا ہو روح الاسلام جیسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو دنیا بھر والوں کا ذکر تبلیغ والوں کا ہے فکر دنیا بھر تبلغ والوں کا ہے فکر تبلغ والے کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو تبلغ والے ایسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو روح الاسلام جیسا ہو بیان ہو تو کیسا ہو ماشاء اللہ کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو ماشاء اللہ ایسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو روح الاسلام جیسا ہو دعوت تبلیغ کی محنت پیغمبر کی ہے سنت اس محنت سے بنتا ہے انسانوں کی آخرت دعوت تبلیغ کی محنت پیغمبر کی ہے سنت اس محنت سے بنتا ہے انسانوں کی آخرات دعوت والے کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو دعوت والے ایسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو روح الاسلام جیسا ہو بیان ہو تو کیسا ہو بولو بولو کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو بیان ہو تو ایسا ہو روح الاسلام جیسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو بیان ہو تو کیسا ہو کیسا ہو کیسا ہو بیان ہو تو ایسا ہو روح الاسلام جیسا ہو لغوی صاحب جیسا ہو